نماز جنازہ من بلیغان پہ غیوبن پہ غیا کہ ویوان سو دعا لی بغو فتا کبن مردہ سی لی پا بغو فتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زامے لی پا چی بزن فیر نماز جنازہ این دیجم کان او فیر بو اپشون این بن بھائی پانسے کان جبن مو لیال دا قبر کی دا زار کی دا کی پہ پاسے لو لاتے ہیں کی پہ پاسے اب ایک سو فامی یہ پکو نہیں ہے او پہنسے ہیں میں اسی اہل سنت و جماعت نو پہنسے وہ گاہیں دے پہ قرآن شریف نو گاہیں دے پہ قرآن شریف کہ کا انجمون کلی انتقال کی لکت سو زانفان کی سو فامی کلی کی تے قرآن شریف قرآن شریف سو بن فقیر ایک مجھے پافا بھائی سا پانسے لین سا سا پانسے پاکستان نو مپا کوز لین پاکستان نو او میں لوٹے سورہ سورہ توبہ سورہ توبہ سورہ نف آیت سا سائن سورہ نف آیت سا سائن سا آیت کپا ہو گئی دا لائبری تھی تفسیر ابن کثیر وہ کپا ہو گئی دا لائبریری وہ کپا ہو گئی دا انٹرنیٹ انٹرنیٹ پاپلی لینڈ پاکستان سعودی عرب سعودی عرب ریاض کیپیٹل آف سعودی عرب لیف ان پبلی تفسیر ابن کثیر عربی ہے نا سو اردو ہے نا سو آنگلے ہے نا سو فرانسے ہے نا سورہ نف آیت سا سین تفسیر ابن کثیر پبلی سعودی عرب لو سا آیت کہ اللہ تبارک قل اعملوا فبوکشو فسیر اللہ عملکم ورسولہ والمومنون کہ او مومن بندہ فبوکشو پس کہ او بوکشو اللہ پہ گئتے سو رسول پہ گئتے اے بن مومن مسلمان اسے پہ گئتے لو سا آیت اللہ پہ گئتے نو ایمان رسول اللہ پہ گئتے من جلے بھی اتنا کہ رسول اللہ لو لاتیا لے گئتے میں کا انتقال پا گئتے والمومنون ہیں مسلمان بھی گئتے بن بھائی پانسے اتنا کہ لو لاتے علی پہ گئتے کہ لیال آمبا لاتے علی پتو ہوئے سا او پہ پانسے میں تفسیر ابن کثیر کی پبلیہ دا سعودی عرب لکھ بھی جیئے نو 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 تاں کہ لو لاتے اللہ تو لیتا لے گئتے لو لاتے مومن پہ گئتے رسول اللہ پہ گئتے کہو من مسلمان اسی لو لاتے علی پہ گئتے سبن کا مغاد فامی سو اکشو میں کہ لی آل دا قبر اسی سبن فامی سبن زانفہ پو اکشو کے لئے پہ فیہ سا مردہ لئے پہ گئتے دا سو قبر مردہ لئے کو گئتے دا سو قبر پا جس کے لئے گئتے غیب ہو جئے پا لینڈ پاکستان تفسیر ابن کثیر پبلیہ دا سعودی عرب سورہ نف آیت سا سین کہو پھر ٹک ٹک لو انٹرنیٹ او پو گائیں ہو گیاں او کپا ہو گائیں دا لائبری توغا حدیث لی معاشونے پا ان توغا حدیث لی معاشونے لو سا آیت کہ کان ان زانفان کان مسلمان لفیا بو اکشو کان لفیا بو اکشو سا بو اکشو لی پیزانتے دیوا مردہ دسو قبر سا بو اکشو لی فرشتہ پیزانتے سا مردہ سو قبر سی اینا بو اکشو مردہ پہ فیا دعا بک اللہ تبارو تعالی یا اللہ سا مزافہ کی لفیا بو گادلی پاغیمم کہ لفیا تو لیتا بو تغاوائی کم سامم ایسی زبان زافہ لفیا اوکن مووے اکشو ایسا مووے اکشو پیز آتے دیوہ مردہ دا قبر مردہ فیا دعا یا اللہ اید مزافہ اے اللہ اید مزافہ اے دونلی بوسی میں کما اوفن دون موادق دنیا کما موجی موجی ملو لاتے ہیں اے اللہ فیلی مبن زافہ اسی دونلی ہدایت آبا سلامو تو بجی ہے کہ قبر دا مردہ او فیلو لاتے ہیں مردہ بگیر دا قبر اتغائنا لیجیے عزیز اقارب اشائر تغجمن پا اگزام پاہا سکینہ بکو بو ریلیشن اے تغازم کبھل استاز لیفین آبان اسپیریشل کو دین کو تے قرآن شریف و بیان لیفیا مریدان کس کاؤں فیر ستول تغاجمون